یوں تو ہار جیت کھیل کا حصہ ہے، تاہم کچھ لوگ اپنے مخالف سے ہارنے پر آپے سے باہر ہو جاتے ہیں۔ ویڈیو میں نظر آنے والے اس باکسر کو ہی دیکھ لیں، جو شکست کھانے پر اپنے ہی کوچ پر مکے برساتا نظر آ رہا ہے۔ یہ مناظر بلغاریہ میں جاری ایک باکسنگ رنگ میں دیکھے گئے، جب جارجیا سے تعلق رکھنے والا لیوان چونیا نامی باکسر اپنے حریف سے باکسنگ میچ ہار گیا اور یوں غصے سے بے قابو ہو کے رنگ سے باہر کھڑے کوچ پر خوب مکے برسائے۔ یوں اچانک حملے پر کوچ جہاں دنگ رہ گیا، وہیں کھلاڑی کو روکنے کے لیے جوابی وار بھی کیا، جبکہ یوں آپس میں لڑتے باکسر اور ٹرینر کو دیکھ کر شائقین بھی حیران اور دنگ رہ گئے۔